اسلام علیکم ناظرین، غبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ حکومت تلنگانہ کی جانب سے 8 جون کو ریاست کی تمام مساجد میں افطار پارٹیوں کا انتظام۔ نائب وزیراعلی محمد محمود علی نے میڈیا کو بتائی تفصیلات۔ مجلسی اراکین اسمبلی نے اپنے اپنے حلقے جات میں رمضان گفٹ پیکس کی تقسیم، مستحق افراد نے کیا استفادہ۔ تلنگانہ کی یوم تاسیس کے موقع پر کی جانے والی پریڈ کی ریہرسل، سکندرآباد پریڈ گراؤنڈ پر یوم تاسیس کی تیاریاں جاری۔ کمشنر پولیس حیدرآباد نے چار مینار کے اطراف و اکناف کا کیا دورہ، تاجرین و کاروباریوں سے ملاقات۔ ٹریفک اور لا اینڈ آرڈر پولیس کے اقدامات پر کیا اظہار اطمینان۔ اب خبریں تفصیل سے۔ نائب وزیراعلی محمد محمود علی نے حکومت کی جانب سے دی جانے والی افطار پارٹی اور ملبوسات کی تقسیم کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے فتح میدان کا دورہ کیا۔ بعد ازاں انہوں نے کہا کہ 8 جون کو لال بہادر اسٹیڈیم کے علاوہ 800 مساجد میں افطار پارٹیوں کا انتظام کیا جائے گا، جبکہ فی مسجد میں 500 آدمیوں کے طعام کا بھی انتظام کیا جا رہا ہے۔ نائب وزیراعلی محمد محمود علی نے حکومت کی جانب سے دی جانے والی افطار پارٹی اور ملبوسات کی تقسیم کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے فتح میدان کا دورہ کیا۔ بعد ازاں انہوں نے بتایا کہ 8 جون کو لال بہادر اسٹیڈیم کے علاوہ 800 مساجد میں افطار پارٹیوں کا انتظام کیا جائے گا۔ نائب وزیراعلی نے یہ بھی بتایا کہ فی مسجد 500 افراد کے طعام کا انتظام کے لیے 1 لاکھ روپے محکمہ اقلیتی بہبود کی جانب سے ادا کیے جائیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ تلنگانہ حکومت اور وزیراعلی کے چندر شیکھر راؤ ملک بھر میں مثالی ہیں، جہاں اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے لیے بڑے پیمانے پر اقدامات کیے جا رہے ہیں اور ملبوسات کی تقسیم عمل میں لائی جا رہی ہے۔ متر لگو سلام، یہ روز رمضان افطار پارٹی ارینجمنٹ کوسم چالا منا آل ڈپارٹمنٹ، مائنارٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ، کمشنر آف پولیس حیدرآباد ڈپارٹمنٹ متم، کمشنر آف انفارمیشن اینڈ پبلک ریلیشن، کمشنر آف جی ایچ ایم سی، کمشنر آف ہارٹیکلچر، انجینئر اینڈ چیف آر اینڈ بی ڈپارٹمنٹ، ٹی ایس ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ، ڈائریکٹر آف میڈیکل ایجوکیشن، سپرنٹینڈنٹ گاندھی ہاسپٹل، ڈپارٹمنٹ آف پروٹوکال، کلکٹر آف حیدرآباد، ఐజీ ట్రాన్స్పోర్ట్ అండ్ అదర్ డిపార్ట్మెంట్ అందరూ వచ్చారు. మన ఎమ్మెల్సీ సలీం సాబ్ గారు ఉన్నారు, చైర్మన్ గారు, వక్ఫ్ చైర్మన్ గారు, మా దానా కిషోర్ గారు సెక్రటరీ గారు, ఏకే ఖాన్ గారు మన సీఎం గారు అడ్వైజర్, మన వక్ఫ్ సిఓ షానవాస్ ఖాన్ సాబ్ అండ్ చాలా ఆఫీసర్స్ ఉన్నారు. అందరూ చాలా డిస్కస్ అయింది మంచి అరేంజ్మెంట్ కోసం. ఇండియాలో మన ఎస్టేట్ 1 ఎస్టేట్ ఉంది. రంజాన్ కోసం ఎంత బాగా అరేంజ్మెంట్ చేస్తే అంటే మా ఆనరబుల్ సీఎం గారు 33 కోర్స్ శాంక్షన్ చేశారు. ఇలా రంజాన్లో అంటే 15 కోర్స్ ఉంది. ఇఫ్తార్ పార్టీ కోసం 800 మాస్లో ఇఫ్తార్ కోసం అరేంజ్మెంట్ చేస్తున్నారు. హైదరాబాద్లో 400, డిస్టిక్లో 400, ఈచ్ మస్జిద్కి 1 ల్యాక్ రూపీస్ అండ్ 500 ప్యాకెట్స్ ఆఫ్ క్లాత్ సప్లై చేస్తున్నారు. టోటల్ 4 ల్యాక్స్ ప్యాకెట్స్ ఉంది. 12 ల్యాక్స్ మెంబర్కి బట్టలు ఉంది అందరికీ. ఎక్కడ ఇండియాలో అంటే ఎక్కడ ఇట్లా రంజాన్ కోసం ఇట్లా అరేంజ్మెంట్ చేయలేదు. మా తెలంగాణ వచ్చే తర్వాత మా ఆనరబుల్ సీఎం గారు ఎందుకంటే పేదవాళ్ళకు కోసం డబ్బులు ప్రొవైడ్ చేస్తున్నారు, అది బట్టలు ప్రొవైడ్ చేస్తున్నారు, ఇఫ్తార్ ప్రొవైడ్, డిన్నర్ ప్రొవైడ్ చేస్తున్నారు మసీద్లో ఉందంటే. ధన్వంతుడు అంటే రంజాన్ వస్తే పండుగ వస్తే అంటే చాలా పరిచయం చేస్తున్నారు. ఎవరి దగ్గర డబ్బు లేదు, ఎవరు ఎలిజిబుల్ ఉన్నారు అందరికీ మసీద్లో. ఇప్పుడు పొలిటికల్ ఇన్వాల్వ్మెంట్ ఏం లేదు. ఏది ఎమ్మెల్యే అంటే అటెండ్ చేస్తున్నారు, ఏది కౌన్సిలర్కు అంటే అటెండ్ చేస్తున్నారు. కౌన్సిలర్కు 4 అలాట్ చేశారు,
وزیر صحت لکشمن ریڈی نے گاندھی ہاسپٹل میں جاری پروفیسرز اور ڈاکٹرز کی ہڑتال سے دستبرداری کی اپیل کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ ڈاکٹرز کے ساتھ مذاکرات کرتے ہوئے ان کے مسائل کی یکسوئی کریں گے اور فی الحال پروفیسرز کی وظیفے کی سبکدوشی کی عمر میں اضافے کے معاملے کو روک دیا جائے گا۔ وزیر صحت لکشمن ریڈی نے ڈاکٹرز کے ساتھ مذاکرات کرنے کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ گاندھی ہاسپٹل میں جاری پروفیسرز اور ڈاکٹرز کی ہڑتال سے دستبرداری کی اپیل کی گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ ڈاکٹرز کے ساتھ مذاکرات کرتے ہوئے ان کے مسائل کی یکسوئی کریں گے اور فی الحال پروفیسرز کی وظیفے کی سبکدوش کی عمر میں اضافے کے معاملے کو روک دیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ محکمہ صحت کی جانب سے مریضوں کو ہڑتال کی وجہ سے کسی قسم کی تکلیف درپیش نہ ہو ایسے اقدامات کیے جائیں۔ ریاست تلنگانہ کی یوم تاسیس تقریب کے سلسلے میں جمعرات کے روز پولیس کی جانب سے پریڈ کی رہرسل کی گئی جس میں 9 بٹالین اور اعلیٰ پولیس عہدیداروں نے شرکت کی۔ بعد ازاں سٹی کمشنر آف پولیس انجنی کمار نے بتایا کہ پریڈ گراؤنڈ پر 2 جون کو منعقد ہونے والی یوم تاسیس تقریب کے انتظامات میں 2500 پولیس ملازمین کو تعینات کیا جائے گا۔ تلنگانہ ریاست کی یوم تاسیس تقریب کے انعقاد کے سلسلے میں جمعرات کے دن پریڈ گراؤنڈ سکندرآباد پر پریڈ کی ریہرسل کی گئی جس میں 9 بٹالینز اور اعلیٰ عہدیداروں نے حصہ لیا۔ بعد ازاں سٹی کمشنر پولیس انجنی کمار نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ 2 جون کو ریاست کی یوم تاسیس تقریب پریڈ گراؤنڈ پر صبح 9:30 سے 12 بجے دن تک منعقد ہوگی جس کے سیکیورٹی انتظامات کے لیے 2500 ملازمین کو تعینات کیا جائے گا۔ پارکنگ کی بھی سہولت فراہم کی جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ پاس کے ذریعے داخلہ دیا جائے گا۔ عوام کے لیے علیحدہ گیلری میں انتظام کیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ 10:30 پر پریڈ گراؤنڈ پر پہنچیں گے۔ తర్వాత అందరూ సీనియర్ ఆఫీసర్స్ కూడా పార్టిసిపేట్ చేశారు। మన సిటీ పోలీస్ తరఫు నుంచి ట్రాఫిక్ అరేంజ్మెంట్ లా అండ్ ఆర్డర్ అరేంజ్మెంట్ యాక్సెస్ కంట్రోల్ అన్నీ జరిగింది। ఈ స్పెషల్ ఒకేజన్లో రఫ్లీ 2500 పోలీస్ ఆఫీసర్స్ మెన్ కి డిప్లాయ్మెంట్ అవుతుంది। తర్వాత కొన్ని వంటేజియస్ పాయింట్లో జంక్షన్స్లో మెట్రో జంక్షన్స్లో ఆక్టోపస్ టీమ్స్ కూడా డిప్లాయ్మెంట్ ఉంది। ఈ టైంలో కొంచెం స్పెషల్ అరేంజ్మెంట్ మన ట్రాఫిక్ తరఫ్ పోలీస్ నుంచి జరిగింది। మన తరఫ్ నుంచి అందరూ ఆఫీసర్స్ అందరూ విజిటర్స్కి ఒక చిన్న అపీల్, విఐపీస్ కోసం కొంచెం వెయిట్ చేయాలి। వన్స్ విఐపీ లీవ్స్ దెన్ ఓన్లీ దే షుడ్ కమ్ ఫర్ దేర్ పార్కింగ్ ప్లేసెస్। ఈ మ్యాప్లో మీరు చూడండి, మొత్తం లెఫ్ట్ సైడ్లో A1, A2, A3 కేటగిరీస్ విఐపీస్ ఉన్నారు। తర్వాత డయస్కి రైట్ సైడ్లో B1, B2, B3 A1, A2, A3 మొత్తం పార్కింగ్ ఏరియా సాప్ ఫుట్బాల్ ఫీల్డ్ అండ్ జిమ్ఖానా క్రికెట్ గ్రౌండ్లో ఉంది। రైట్ సైడ్లో B1, B2, B3కి మొత్తం పార్కింగ్ ఏరియా, ఇది చీఫ్ ఇంజనీర్స్ ఆఫీస్ క్యాంపస్ గ్రౌండ్లో ఉంది। తర్వాత మన తరఫ్ నుంచి GAD తరఫ్ నుంచి GHMC ఆల్ ఆర్గనైజేషన్స్ వీ హ్యావ్ వర్క్ టుగెదర్ టు సీ దట్ ఎవ్రీథింగ్ ఈజ్ స్మూత్లీ। ఐఎమ్ కాన్ఫిడెంట్ ఎంటైర్ ఫంక్షన్ విల్ గో ఆల్ విత్ లాట్ ఆఫ్।
حکومت تلنگانہ کی جانب سے جاری کردہ رمضان گفٹ پیکس کی تقسیم کا عمل شروع ہو چکا ہے، جہاں جمعرات کو مول پورہ فائر اسٹیشن کے قریب مسجد نورین میں رکن اسمبلی سید احمد پاشا خادری اور کارپوریٹر پتھر گٹی ڈویژن سید سہیل محمود خادری کے ہاتھوں 500 مستحقین میں یہ تقسیم عمل میں لائی گئی۔ اسی طرح مسجد خادر الدولہ کوٹلے علی جا کمان میں بھی 500 مستحق افراد میں رمضان گفٹ تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر انسپکٹر میر چوک کے علاوہ دیگر مجلسی صدور ابتدائی بھی موجود تھے۔ واضح رہے کہ رمضان گفٹ میں ایک ساڑی اور ایک کرتا پائجامے کا کپڑا موجود ہے۔ مسجد نور الحسن، مسجد نور الحسن اور کوٹلی عالی جامع مسجد خادر الدولہ، یہ دو مساجد میں آج حکومت کی طرف سے جاری کردہ کپڑوں کی کٹس پیکٹس تقسیم کیے گئے۔ تقسیم نے کہ ایک مسجد کو 500 کی تعداد کے وہ پیکٹس وصول ہوئے تھے۔ پورے ایریے کے لوگوں کو مسجد کے تحت جو کمیٹی کے تحت کمیٹی کی نگرانی میں یہ تقسیم عمل میں آئی۔ ایریا کارپوریٹر سہیل خادری صاحب بھی اس موقع پہ موجود تھے اور تمام مستحقین کو پوری انکوائری کر کے ان کے آدھار کارڈ راشن کارڈ چیک کر کے ان کے حوالے کیے گئے۔ تلنگانہ حکومت کی طرف سے رمضان کے مقدس مہینے میں یہ کپڑوں کے جوڑے دیے جاتے ہیں، ہر سال کی طرح اس سال بھی اس کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ اور مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے حکومت کے جتنے رفاعی فلاحی کام ہیں اس میں مجلس اتحاد المسلمین پورا پورا تعاون کر رہی ہے، اور جس کام سے غریبوں کو فائدہ پہنچتا ہے ان کاموں میں ہم مکمل طور پہ حکومت سے تعاون کرتے آ رہے ہیں۔ نقیب ملت بیرسٹر سعودی نے صاحب صدر مجلس کے پارلیمنٹ کی ہدایت پر تمام MLAs کارپوریٹرز حضور متمدین ان کاموں میں مصروف ہیں، باوجود اس کے کہ نماز روزہ تلاوت تراویح یہ سب ادا کرتے ہوئے یہ ان تمام کے فائدے کے لیے جو کام ہے اس میں بھی حصہ لکھتے ہوئے ہم اس مقدس مہینے میں تمام جو کام کر رہے ہیں ان کا ثواب حاصل کرنے کے لیے صرف اللہ کے بندوں کی خدمت کی نیت سے کر رہے ہیں۔ اور یہ جو ہمارے ساتھی کام کر رہے ہیں اس میں کمیٹی کے ذمہ دار ہو یا مجلسی ورکرس ہو، یہ تمام کے لیے میں دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو رمضان کی برکتوں سے مالا مال کرے۔ شکریہ، خدا۔ رکن اسمبلی حلقہ یاخت پورہ ممتاز احمد خان کے ہاتھوں جمعرات کو مدینہ نگر مسجد، ناگا بولی مسجد اور مسجد کمیلہ میں حکومت تلنگانہ کی جانب سے منظورہ رمضان گفٹس تقسیم کیے گئے، جہاں ہر مسجد میں 500 مستحق افراد میں یہ گفٹس تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ ان میں ساڑی اور کرتا پائجامے کا کپڑا بھی موجود ہے۔ اس موقع پر کارپوریٹر واجد علی خان، سرگرم کارکن محمد باخر کے علاوہ امام موزن اور مساجد کمیٹی کے ذمہ داران بھی موجود تھے۔ ارے بھائی ذرا بڑھیا ڈسٹرب ہو رہا، ادھر آؤ نا یار۔ صدر تلنگانہ جنرل سمیتی پروفیسر کودنڈا رام کی قیادت میں سڑک بند پروگرام منعقد کیا گیا۔ ریتو بندھو پروگرام میں پائی جانے والی بے قاعدگیوں اور خولدار کسانوں کو نظر انداز کرنے کی وجہ سے ہائی وے پر ٹریفک نظام درہم برہم کرتے ہوئے یہ احتجاج کیا گیا، جبکہ کودنڈا رام کو حراست میں لیتے ہوئے پولیس نے بعد ازاں پولیس اسٹیشن منتقل کیا۔ صدر تلنگانہ جن سمیتی پروفیسر کودنڈا رام کی قیادت میں ریتو بندھو پروگرام میں ہونے والی بے قاعدگیوں اور خولدار کسانوں کو نظر انداز کرنے کے خلاف سڑک بند پروگرام کا اہتمام کیا گیا، جس پر کریم نگر پولیس کی جانب سے کودنڈا رام اور ان کے ساتھیوں کو حراست میں لیتے ہوئے پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا گیا۔ سڑک بند پروگرام کے انعقاد کے سبب ہائی وے پر ٹریفک نظام درہم برہم ہونے کی وجہ سے RTC بسیں مقررہ وقت پر نہیں پہنچ سکیں۔ رکن اسمبلی چار مینار سید احمد پاشا خادری، ACP میر چوک بی آنند نے جمعرات کو سلطان شاہی میں حکومت تلنگانہ کی جانب سے جاری کردہ رمضان گفٹ کے 1000 مستحق افراد میں پیکٹس تقسیم کیے۔ اس موقع پر نمائندہ کارپوریٹر مغل پورہ MA راہل اور انسپکٹر مغل پورہ دیویندر بھی موجود تھے۔ اسمبلی حلقے کے بلدی ڈویژن مغل پورہ علاقے میں آج گورنمنٹ کی طرف سے جو کپڑے تقسیم کیے گئے تھے
وہ مغل پورہ ڈویژن میں دو مسجدوں کے تحت جو اصول ہوئے تھے 1000 پیکٹس آئے تھے جس کا ابھی تقسیم عمل میں آئی, اور حکومت کی طرف سے یہ دو مساجد کے تحت جو سو یہ تمام لوگوں کو پہلے ٹوکن آ دیے گئے ان کے آدھار کارڈ کے لے لے کے, پھر ان لوگوں کے یہاں پہ پیکٹ دیے گئے. نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین نویس صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر نمائندہ کارپوریٹر ابو راحیل نے یہ انتظامات کیے تھے, اور مغل پورہ پولیس اور اسسٹنٹ کمشنر پولیس میر چوک یہ تمام یہاں پر انتظامات میں موصوف تھے, اور تقسیم میں انہوں نے بھی ہاتھ بٹایا. بہرحال جیسے جیسے مساجد کے تحت اب افطار پارٹی ہے, وہ مساجد میں کون سی تاریخ کون عالم این آر ٹی سے اس کا ڈیٹ آئیں گے, اس دن وہاں پہ افطار پارٹی حکومت کی طرف سے جو انتظامات کیے جا رہے ہیں وہ کیے جائیں گے. فی الوقت کپڑوں کی تقسیم کا سلسلہ پورے شہر میں جاری ہے, اس نوعیت سے یہاں پر بھی تقسیم کیے گئے ہیں. انشاءاللہ حکومت کی ایسے کوئی رفاہی فلاحی اسکیمات ہے اس کے ذریعے عوام کو فائدہ پہنچانے کا جو مقصد ہوتا ہے, مجلس اتحاد المسلمین اسی کے تحت کام کرتی ہے. نقیب ملت کی ہدایت پر آج نمائندہ کارپوریٹر نے یہاں پر اپنے حلقے کے تمام مرد و خواتین کی کثیر تعداد جو 1000 سے لگ بھگ ہے ان میں یہ ملبوسات یعنی کپڑوں کی تقسیم عمل میں آئی, اور آئندہ جو بھی اقدامات ہیں حکومت کے اس سے لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے ممکنہ طور پہ کوشش کریں گے. شکریہ. کمشنر پولیس حیدرآباد انجنی کمار نے گزشتہ رات چار مینار کے پاس تاجرین اور ٹھیلا بنڈی والوں سے ملاقات کی, ان کے مسائل دریافت کیے. تاجرین اور ٹھیلا والوں نے ٹریفک اور لا اینڈ آرڈر انتظامات کی ستائش کی. بعد ازاں انجنی کمار نے مکہ مسجد کا بھی معائنہ کیا اور مصلیوں سے بھی ملاقات کی. میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مقدس ماہ رمضان کی رونق میں کچھ اور ہی ہوتی ہے, اور اسی وجہ سے انہوں نے مکہ مسجد کا دورہ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ موجودہ صورتحال میں عوام افواہوں پر توجہ نہ دے, چونکہ پرانے ویڈیوز کو نئے ویڈیوز میں وائرل کر کے افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں. انہوں نے انتباہ دیا کہ افواہیں پھیلانے والوں کے خلاف پولیس سخت کارروائی کرے گی. کمشنر پولیس کے ساتھ جوائنٹ کمشنر شیکھا گوئل, ڈی سی پی وی ستیہ نارائنا, ایڈیشنل ڈی سی پی ٹاسک فورس چیتنیا کمار کے علاوہ ڈی سی پی ٹرافک کے بابو راؤ اور دیگر عہدیدار بھی موجود تھے. بہت کم لوگوں کو ملتا ہے رمضان کے مہینے کے ماہ کی سرگرمی, اس کی چہل پہل کو دیکھنے کا موقع ملے. اور ابھی یہاں جو ہم لوگ وینڈر سے بات کیے, ٹھیلا والے بنڈی والے سے بات کیے, بہت خوشی ہوئی یہ جان کر کہ ان لوگوں کو کسی طرح کا کوئی تکلیف نہیں ہے. کچھ لوگوں نے بہت اپنی خوشی کا اظہار کیا کہ بزنس بھی بہت اچھا ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ آنے والے سمے میں ان سب کی بزنس میں اضافہ ہو. بہت چھوٹے غریب بزنس مین غریب دکاندار رہتے ہیں, وہ 11 مہینے انتظار کرتے ہیں اس مہینے کا, اور اس ایک مہینے میں جو ان کو پروفٹ ہوتا ہے اس سے وہ آگے 6-7-8 مہینے تک اپنا گزارا کرتے ہیں. کسی نے بھی پولیس ڈپارٹمنٹ کے طرف سے کوئی شکایت نہیں کی. مجھے بہت خوشی ہے کہ ہمارے ڈی سی پی صاحب, ہمارے اے سی پی, ہمارے انسپکٹر صاحب سبھی غریبوں کا خاص کر کے خیال رکھے ہیں, کسی کو کسی پرکار کی دقت نہیں ہوئی ہے. اور ایسے موقع پر پریس میڈیا کے جانب سے ایک عوام کو اپیل بھی میں کرنا چاہتا ہوں. پچھلے 10-15 دنوں سے جو ایک کچھ لوگوں کا کوشش ہے, ناکام کوشش ہے افواہ پھیلانے کا, فیک نیوز پھیلانے کا, آپ لوگ اس پر بھروسہ نہیں کریں. حیدرآباد شہر میں کوئی کڈنیپنگ گینگ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. جو ویڈیو بھی دکھایا گیا ہے وہ دوسرے دیشوں کا, جیسے عراق کا, افغانستان کا, شری لنکا کا, برما کا, یہ سب انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر کے پبلک کو گمراہ کرنے کے لیے کچھ لوگ کوشش کیے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں قانون کے تحت یہ اپرادھ ہے, اور ساؤتھ زون کے طرف سے آلریڈی کیس بھی رجسٹر ہو چکا ہے, کچھ لوگ اریسٹ بھی ہوئے ہیں. تو اس طرح کے جو لوگ ہیں, خاص کر کے جو سوشل میڈیا جیسے واٹس ایپ کے ایڈمنسٹریٹر ہیں, ان کو ہم اپنی طرف سے ایک وارننگ بھی دیتے ہیں کہ اگر آپ کے سیل فون سے کوئی فارورڈ ہوگا یا کچھ ایسی پکچر جس سے کہ پبلک ٹرینکویلٹی
या लॉ एंड ऑर्डर को डिस्टर्बेंस होगा तो आपके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। और एक बार फिर सभी आवाम को रमज़ान की मुबारकबाद। मुझे बहुत खुशी हुई है, जब भी मैं यहाँ आता हूँ तो बहुत अच्छा लगता है, और शायद हज़रत मरकजी वजीर रविशंकर प्रसाद ने एक मुकामी होटल में मुनक़िदा प्रोग्राम से खिताब करते हुए कहा कि वजीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में हिंदुस्तान IT में नुमाया तरक्की हासिल कर रहा है। उन्होंने मुल्क की मईशत को मुस्तहकम भी करार दिया। मरकजी वजीर ने मज़ीद कहा कि मुल्क में 121 करोड़ आधार कार्ड जारी किए गए, जिसे गैस और बैंक खातों से लिंक कर दिया गया है। उन्होंने हर शुबे में मुल्क की तरक्की को मिसाली करार दिया। Then there will be a 15-minute slideshow, which you will see on the screen here and here. What exactly we have done will speak about in various aspects of development. Couple of minutes, my concluding remarks, then open to your question. That's how we'll go. Now, my distinguished friends of the media, 4 years down, what is the concrete achievement of our government? Number one, a government of transparency. The doors of Delhi government are closed for the brokers and middlemen. You cannot point a single instance where government decisions have been influenced by malafide consideration, extraneous consideration. Be it a spectrum allocation or coal block allocations or airwave allocations or highway constructions, tender bidding, all are either online or done in a transparent manner, which our government's motto is. सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पर गैर कानूनी तौर पर गांजा सरबराह करने वाली 5 रुकनी टीम को गिरफ्तार किया गया। उनके कब्जे से 95 किलो गांजा जब्त किया गया, जिसकी जुमला मालियत 14 लाख रुपये बताई गई है। तफसीलात के मुताबिक विशाखापट्टनम से सिकंदराबाद आने वाली ट्रेन के जनरल कंपार्टमेंट में गांजे के 7 बैग्स रखे गए थे। TRPF और RPF ने मुश्तरक तौर पर ये कार्रवाई अंजाम दी। बाद हजार SP रेलवे अशोक कुमार ने मीडिया को तफसीलात बताई। डीजी गारी तरह अडिशनल डीजी रेलवेज गारी निरंतर सूचन मेरे को ना RPF वारी सहकार तो रामकृष्ण गारी आध्र्यन मरी वारी इंस्पेक्टर तरवा GRP DSP राजेंद्र प्रसाद मरी वारी ఆదిరెడ్డి ఎస్ఐలు మరి సిబ్బంది RPF సిబ్బంది రాజగోపాల్ రెడ్డి బాలాజీ శేషుబాబు శ్రీనివాస్ ఆర్ శ్రీనివాస్ మరియు దుర్గా ప్రసాద్ వీళ్ళందరి ఆధ్వర్యంలో ఒక జాయింట్ ఆపరేషన్ మేము ఏర్పరచుకొని ఈ ట్రైన్లో నిరంతరంగా సాగుతున్న గంజాయిని ఎట్టి పరిస్థితుల్లో ఈ రవాణాని అరికట్టాలనే ఉద్దేశంతో సమ్మర్ బందోబస్తుతో పాటు వీటిపైన కూడా మేము నిఘను పెంచాం. తద్వారా నిన్న 29/5/2018 దాదాపు 6 మంది విశాఖ ఎక్స్ప్రెస్ నుండి గంజాయిని అక్రమంగా రవాణా చేస్తూ ఉన్నారు. అందులో మెయిన్ ముద్దాయి A1 రాజు, ఇతను వైజాగ్ వాస్తవుడు. ఇతని యొక్క ప్రోద్బలంతో ఇవి ఇక్కడ తీసుకోవడం రావడం జరిగింది. ఇదంతా తీసుకొని యార్డ్లో నుండి ప్రయాణం చేస్తుంటే RPF సిబ్బంది పట్టి అప్పగించడం జరిగింది. حلقہ اسمبلی کاروان کے رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے واٹر ورکس آفس گواجیاگوڑا پہنچ کر عہدیداروں سے ملاقات کی اور اعلیٰ عہدیداروں سے بات کرتے ہوئے لنگر ہاؤس، کاروان، پینشن پورا اور سبزی منڈی میں پانی کے پریشر میں اضافے پر زور دیا، جس کے بعد یہ کاروائی کی گئی۔ مذکورہ علاقوں میں گزشتہ 6 دنوں سے پانی کا پریشر انتہائی کم تھا، جس سے عوام کو مشکلات پیش آ رہی تھیں۔ رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے اس سلسلے میں بر وقت کاروائی کرتے ہوئے واٹر ورکس کے ذمہ داروں سے بات کی اور اس مسئلے کو فوری حل کروا دیا۔
وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے. احاطۂ بی بی فاطمہ زہرا بی بی کا چشمے میں روزانہ نماز تراویح میں حافظ بخاری الشیخ محبوب شاہ عالم چشتی قادری ایک رکعت میں مکمل قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں جبکہ دیگر رکعتوں میں چھوٹی سورتیں تلاوت کی جا رہی ہیں. عامۃ المسلمین اس نماز تراویح میں شرکت کر کے ثواب دارین حاصل کریں. میڈیا کانفرنس کے ذریعے مدرسے کے ذمہ داروں نے اپیل کی ہے کہ وہ ایک رکعت میں مکمل قرآن مجید کی سماعت کریں. یہ اللہ کا بے پناہ فضل و کرم ہے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ روزانہ ایک قرآن پڑھانے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. اور یہ طریقہ کار خلفائے راشدین اور صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین سے چلا رہا ہے, اور یہ اعزاز ہمارے کو حاصل ہوا. یہ اللہ کا بے پناہ فضل و کرم ہے اور بزرگان دین کی خاص نگاہ کرم ہے جس کی بنا پر جو ہے نا یہ سعادت ہم کو ہمارے محلہ بی بی کا چشمہ کو یہ حاصل ہے. اور تمام تفصیلات کے لیے ہمارے حافظ بخاری پروفیسر ڈاکٹر سعید بن مخاشن صاحب آپ سے بات کریں گے. السلام علیکم. نائب وزیر اعلیٰ تلنگانہ وزیر تعلیم کڑیم سری ہری نے گورنمنٹ ڈگری کالج فار وومنز بیگم پیٹ میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت تلنگانہ تعلیم کے شعبے کو ترقی دینے مختلف اقدامات کر رہی ہے. انہوں نے کالج انتظامیہ کو تیق دیا کہ وزیر تعلیم کی حیثیت سے گورنمنٹ ڈگری کالج فار وومنز بیگم پیٹ کی ترقی کے لیے وہ عملی اقدامات کریں گے اور فنڈ بھی جاری کریں گے. డాక్టర్ రజనీ గారు నా దగ్గరికి వచ్చారు దాదాపు ఒక సంవత్సరం క్రితం అనుకుంటా. వచ్చి ఒకసారి మీరు మా బేగంపేట్ ఉమెన్స్ కాలేజ్ను విజిట్ చేయాలి, చాలా పేరుగాంచిన కళాశాల, మంచి ర్యాంకులు సాధిస్తున్నారు. گریٹر حیدرآباد میئر بی رام موہن اور ریاستی وزیر ٹی سنیواس یادو نے سکندرآباد مونڈا مارکیٹ اور حلقہ اسمبلی صنعت نگر کے مختلف علاقے جات میں پارکنگ اور ٹریفک نظام کو بہتر بنانے کے لیے جی ایچ ایم سی کی جانب سے کیے جانے والے انتظامات کا جائزہ لیا. بعد ازاں انہوں نے بتایا کہ شہر حیدرآباد میں پارکنگ اور ٹریفک نظام کو بہتر بنانے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں. گریٹر حیدرآباد میئر بی رام موہن اور ریاستی وزیر ٹی سرینواس یادو نے سکندرآباد مونڈا مارکیٹ اور حلقہ اسمبلی صنعت نگر کے مختلف علاقے جات میں پارکنگ اور ٹریفک نظام کو بہتر بنانے کے لیے جی ایچ ایم سی کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات کا جائزہ لیا. بعد ازاں انہوں نے بتایا کہ حیدرآباد میں پارکنگ اور ٹریفک نظام کو بہتر بنانے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں. انہوں نے بتایا کہ ٹریفک نظام کو بہتر بنانے کے لیے کئی ایک فلائی اوورز کی تعمیری کام جاری ہیں. اس کے علاوہ نالوں کی صاف صفائی کرتے ہوئے بارش کے پانی کی نکاسی کے اقدامات کیے جائیں گے. آخر میں سرخیاں ایک بار پھر. حکومت تلنگانہ کی جانب سے 8 جون کو ریاست کی تمام مساجد میں افطار پارٹیوں کا انتظام. نائب وزیراعلی محمد محمود علی نے میڈیا کو بتائی تفصیلات. مجلسی اراکین اسمبلی نے اپنے اپنے حلقے جات میں رمضان گفٹ پیکس کی تقسیم. مستحق افراد نے کیا استفادہ. تلنگانہ کی یوم تاسیس کے موقع پر کی جانے والی پریڈ کی ریہرسل. سکندرآباد پریڈ گراؤنڈ پر یوم تاسیس کی تیاریاں جاری.
کمشنر پولیس حیدرآباد نے چار مینار کے اطراف و اکناف کا کیا دورہ، تاجرین و کاروباریوں سے ملاقات، ٹریفک اور لا اینڈ آرڈر پولیس کے اقدامات پر کیا اظہار اطمینان۔ ناظرین روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔